वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, मुल्क का बेशतर हिस्सा इस वक्त सैलाबी जो सूरत हाल है उसमें फंसा हुआ नज़र आ रहा है, उसका शिकार नज़र आ रहा है। इस वक्त सैलाब का जो बड़ा रेला है वो पंजाब से गुजर रहा है। पंजाब हुकूमत की अगर बात करें तो वहाँ पर पंजाब हुकूमत के अलावा पाक फ़ौज, NGOs तमाम तर जो क़ुव्वतें इस वक्त कोशिश कर रही हैं कि लोगों को महफूज मकामात तक मुंतकिल किया जा सके, जानी नुकसान जो है वो कम से कम हो सके। मगर इस सैलाब की वजह से लाखों लोग जो हैं वो बेघर हो चुके हैं, ये एक हकीकत है। फसलें तबाह हो चुकी हैं। सैलाबी रेला गुजरने के बाद सबसे बड़ा चैलेंज इन लोगों की दोबारा आबादकारी का होगा, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से पाकिस्तान में आने वाले कई दिहाइयों में हम देख रहे हैं, सालों में सैलाब का जो ख़तरा आने वाले दिनों में भी जो है वो मौजूद रहेगा और इनसे निमटने के लिए कोई जामे हिकमत अमली भी बनानी पड़ेगी। अगर डैम बनाने की ज़रूरत है तो मुल्क में डैम बनाए जाएं और तमाम सूबों के दरमियान जो है वो एक इत्तफ़ाक़ी राय भी पैदा किया जाए। मुल्क की तमाम इस वक्त सियासी जमातें और मुख्तलिफ जो सूबों में जो हुकूमतें हैं उनको चाहिए कि वो एक प्लेटफॉर्म पर आएँ और एक प्लेटफॉर्म पर जमा होकर मुश्तरका हिकमत अमली अपनाएं ताकि कुदरती आफात से निमटा जा सके। दूसरी जानिब सियासत की अगर बात करें तो तहरीक इंसाफ ने कायमा कमेटी से इस्तीफ़ों का ऐलान कर दिया है और साथ ही साथ ज़िमनी इंतखाबात से भी बॉयकॉट का ऐलान कर दिया है। क्या इस ऐलान से तहरीक इंसाफ को सियासी फ़ायदा होगा या नुकसान? ये हैं वो सवालात जिनके अपने प्रोग्राम में आज हम जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ नईम हैदर पंचोता साहब हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। साथ ही साथ अली गौहर बलोच साहब भी हमें ज्वाइन करें, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है। तो नईम साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करती हूँ। ऑब्वियसली इस वक्त अगर मुल्क में देखा जाए तो सबसे बड़ा मसला जो है वो जो सैलाब की तबाहकारियाँ हैं वो इस वक्त बना हुआ है, जिससे कोई सूबा इस वक्त महफूज नहीं है। शुरू हुआ खैबर पख्तूनख्वा से, फिर पंजाब में, और अब खदशात यही हैं। आज तो बड़ी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की शर्जील इमाम मेमन साहब ने, जिसमें उन्होंने कहा कि तकरीबन कोई 16.5 लाख लोग जो हैं वो सिंध में भी जो हैं वो इससे अफेक्ट होंगे। तो कोई सूबा जो है वो इस वक्त नज़र नहीं आ रहा, मेजॉरिटी सूबे जो हैं वो इससे अफेक्ट हो रहे हैं। हैविंग सेड दैट, हम ग्लोबल वार्मिंग का तो इसको नाम देते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग की जो है ये असरात हैं, लेकिन क्या हकीकत में ये सिर्फ ग्लोबल वार्मिंग है या हमारी अपनी भी इसमें कंट्रीब्यूशन है, जिसमें अगर हम डिफॉरेस्टेशन को नहीं रोक सके? एक रिपोर्ट अभी कुछ दिन पहले आई है जिसमें कहा है कि पिछले 25 सालों में 18% हमारी जो है मुल्क में डिफॉरेस्टेशन जो है वो बढ़ी है। इसके अलावा अगर हम रिवर बेड्स पे जो तजावज़ात हैं उनको देख लें, वो भी हर सूबे में हमें नज़र आती हैं। वाटर रिजर्वॉयर्स अगर हमने नहीं बनाए वो भी हमारे अपने कसूर हैं। तो किस हद तक आप समझते हैं कि ये मैन मेड डिज़ास्टर, जो एक नेचर की जो कंट्रीब्यूशन है उसके बाद ये मैन मेड डिज़ास्टर भी है? बहुत शुक्रिया डॉक्टर मारिया, आपने मौका दिया जी। देखें, गुजारे ये है कि अगर आप देखें पाकिस्तान के अंदर तो 30-40 साल से नून लीग जो है वो उसने हुकूमत की, चाहे वफाक के अंदर चाहे पंजाब के अंदर, तो इनका इक़्तिदार है। इसी तरह से पीपल्स पार्टी 17 साल से वहाँ सिंध के अंदर है, लेकिन खातिर खा कोई इसका बंदोबस्त आज तक नहीं किया गया। इमरान खान साहब का दौरे हुकूमत जब था तो उस वक्त इमरान खान साहब ने 10 डैम का मंसूबा जो है वो उन्होंने उसका आगाज किया, लॉन्च किया, और उसमें 2 डैम जो हैं वो स्टार्ट किए गए, जिसमें भाषा डैम आपका, मेमन डैम, और इसके अलावा उन्होंने बिलियन सुनामी जो ट्रीज हैं उसका प्लान जो है वो स्टार्ट किया। और आपने देखा कि करोड़ों के हिसाब से दरख्त जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर लगाए गए। मसला ही सिर्फ ये है कि जब आपका यहाँ का वजीर खारजा ये बात कर रहा हो कि पानी जो है वो अल्लाह ताला की नेमत है, तो आप उसे या तो टप में डाल लें या फिर आप हजाम के अंदर सेव करके रखें। यानी इस तरह की जो सूरत हाल पाकिस्तान को दोचार है कि 11 अजला जो हैं वो डूब रहे हैं, और एक आम आदमी जिसका गुजारा सिर्फ और सिर्फ ये है कि उसकी 2 भैंसें हैं, या उसका 2 एकड़ कमाद है, या उसकी 3 एकड़ कपास है, या उसका 4 एकड़ जो है वो गंदम है, तो उस सारी सूरत हाल के अंदर कि उस शख्स के ऊपर जो बोझ आ रहा है, जो उस शख्स को नुकसान हो रहा है, या उसका जो सरमाया है वो खत्म हो गया है, या उसकी जो भैंसें हैं, माल मवेशी हैं, या उसका घर जो है वो तबाह हो गया है, उसके ऊपर बजाय ये कि आप उसकी दाद रसी करें कि आपने आज तक किया कुछ नहीं है, और आप उल्टा उसके ऊपर तमाशा बना रहे हैं कि जनाब नेमत बड़ी है और आप उसे टप में रख लें या हजाम के अंदर एक रख रहे हैं, आप एहतजाज क्यों कर रहे हैं, आप बात क्यों कर रहे हैं।
آپ تو محلوں کے اندر رہتے ہیں، آپ کی تو ملیں ہیں، فیکٹریاں ہیں، اگر آپ کے گھر کے اندر پانی گھسے گا تو آپ 50,000 نئے اپنے لیے گھر بنا سکتے ہیں، کیونکہ آپ نے ملک کتنا لوٹا ہے. آپ تو ملک لوٹ کے باہر اچھا، جائیدادیں بنا کے اور پاکستان کے اندر نہیں ہی صاحب، بنا کے نہیں بیٹھے صاحب، ہوئے ہیں. قطع آپ کلامی کو کی کیا معافی، احساس ہوگا؟ میں نہیں چاہ رہی تھی کہ ہم جو ہے وہ پالیٹکس کی طرف جائیں، بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ اس وقت 13 سال سے آپ کی حکومت بھی ایک صوبے میں جو ہے وہ برسر اقتدار ہے. ٹھیک ہے، پورے ملک میں آپ نے جس طرح کہا کہ میجورٹی جو ہے وہ بیچ میں، خیر ہم اس میں فوجی اقدار جو ہیں وہ بھول جاتے ہیں، کنویننٹلی اس کو اگنور بھی کر دیتے ہیں، ان نہیں کا ڈاکٹر بھی صاحب، ایک بہت بڑا. میں آپ کو ڈاکٹر صاحب میری میں آپ کو گزارش بتا نہیں صاحب، دیتا نہیں صاحب، ہوں کہ میری ہمارے گزارش خیبر اگر آپ پختونخوا کے اندر جو گورنمنٹ ہے اگر وہاں آپ پر 4 کلائمیٹ چھوٹے چینج پہ ڈیم بنا رہے ہیں. اگر آپ کلائمیٹ چینج پہ رپورٹس دیکھیں تو وہ آپ کا جو بلین ٹری سونامی ہے، بڑی معذرت کے ساتھ وہ ڈیفارسٹیشن کو جو ہے وہ روکنے میں یا اس کا متبادل نہیں ہو سکتا جتنی تیزی سے خیبر پختونخوا میں ڈیفارسٹیشن ہو رہی ہے. اس کے علاوہ جو تجاوزات ہیں، جس کا میں نے اسی لیے کہا یہ تمام پارٹیز کا ہے، کیونکہ سب کی اپنے اپنے صوبوں میں جو ہے وہ اس وقت حکومت ہے اور یہ ہر جگہ یہ فیس ہو رہا ہے. آپ یہ دیکھ لیں سوات میں جو ریور بیڈز پہ ہوا، کیا اس میں ہمارے جو فارن منسٹر ہیں ان کا قصور ہے؟ کیا اس میں جو ہے وہ پرائم منسٹر ان کا قصور ہے؟ کیا ڈیفارسٹریشن جو ہے وہ خیبر پختونخوا گورنمنٹ جو الاؤ کرتی ہے اس میں بھی ان کا قصور ہے؟ سو ہیونگ سیڈ دیٹ، یہ کچھ چیزیں ہیں جو اسی لیے میں نے وداؤٹ چوزنگ پارٹی لائنس اور وداؤٹ کوشچننگ اینی ون، میں نے ایک کلیکٹیو نہیں سوال کیا تھا. یہ تو نہیں سب نہیں کے دیکھیں، جی جی نہیں دیکھیں ڈاکٹر صاحبہ، یہ بات نہیں ہے. آپ دیکھیں خیبر پختونخوا کے اندر جو اچانک سے وہ بادل پھٹا، وہ صورتحال الگ ہے. یہاں ہمیں ناگہانی آفات جس طرح پاکستان کے اندر اچھا، آتی ہیں اس میں لیٹ آپ می کی آسک یو صورتحال دس، ڈفرینٹ لیٹ می ہوتی ہے، آسک یو لیکن دس، یہ نہیں صورتحال مہدر یہ ہے کہ پنچوتا آپ صاحب، کو پتہ ہے کہ کلاؤڈ کلائمیٹ چینج الگ اور انڈیا آپ کا دشمن ہے، وہ کسی وقت بھی ایسی جو ہے اس سے پہلے بھی کئی دفعہ وہ کر چکا میری ہے. گزارش سنیں، میری گزارش سنیں. بالکل آپ نے کہا کلاؤڈ برسٹ وہ ایک نیچرل فینومینا ہے اور اس سے اس کا سدباب کرنے کے لیے ہم نے بھی کچھ حکمت عملی جو ہے وہ اپنانی تھی. اگر وہ پہاڑ جہاں کلاؤڈ برسٹ ہو رہا تھا وہاں پر ڈیفارسٹیشن نہیں ہوتی تو وہ جو درخت ہیں وہ روک لیتے، وہ اس پانی کو روک لیتے تاکہ آبادی جو ہے وہ تباہ نہ ہوتی. دس از واٹ آئی ایم الوڈنگ ٹو. یہ ڈیفارسٹیشن ہم نے کی ہوئی ہے. پھر ریور بیڈز کے اوپر جہاں پنجاب میں یہ پرابلم ہے وہاں خیبر پختونخوا میں بھی ہے. وہ ایک ہوٹل کا جو ہے وہ ہمیں اگزامپل جو ہے ہمارے سامنے ہے کہ وہ گر گیا، بہہ گیا، اس کے بعد کچھ دیر بعد پھر جو ہے وہاں پہ جو ہے وہ آباد ہو گیا. سو آپ کو لگتا نہیں ہے کہ بیونڈ پارٹی لائنز شاید اب تو ہماری اپنی حکومتیں ہر صوبوں میں ہیں، ہماری تمام پارٹیز کی حکومتیں جو ایک ایک صوبے میں ہیں، تو وہاں پہ بھی ہم کچھ کنٹرول کر لیتے ہیں؟ ہم نے اپنے تے ہی کیا میں کیا وہی ہے؟ گزارش کر رہا ہوں نا کہ عمران خان نے جو 2019 کے اندر اور 2020 کے اندر آغاز کیا تھا ڈیمز کا، 2 ڈیم سٹارٹ کیے گئے تھے. ایک 2025 کے اندر بننا تھا میمن ڈیم، اور بھاشا ڈیم 2028 کے اندر جا کر. اگر تو یہ کہا جائے کہ شہباز شریف جو سپیڈ ہے وہ بہت تیز ہے تو میں دیکھوں کہ وہ ڈیم پایا تکمیل تک پہنچ گیا تو پھر تو میں اس کی بات کے اوپر اختراؤں کہ آپ ٹھیک ہے فارم 47 کے مطابق آئیں اور آپ عوام کے لیے ان کا انٹرسٹ ہی نہیں ہے. یہ بات آپ خواجہ آصف صاحب کا بیان تو آج کو اٹھا کے دیکھیے، یہ وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ٹپ آپ لے لیں، ٹپ کے اندر آپ پانی رکھ لیں. وہ آج کہہ رہے ہیں کہ حجام کے اندر رکھ لیں نہانے کے لیے، کیونکہ یہ بڑی نعمت ہے. تو آپ اپنے گھر لے جائیں نا سیالکوٹ کے اندر، سارا پانی وہاں آپ اپنے ٹپ کے اندر رکھ لیں. آپ کا اتنا بڑا ٹپ ہے وہاں پر اور اتنا بڑا حجام ہے آپ کا. تو یہ ان کا فوکس نہیں ہے اس چیز کے اوپر. ان کا فوکس کس چیز کے اوپر ہے کہ صرف معاملات اپنے سیٹل کرنا. اور دیکھیں یہ جتنا سیلاب ہے اس کی تصویریں دکھائیں گے باہر کے ملکوں کے اندر، پھر اسے پیسہ اکٹھا کریں گے، وہ پیسہ اکٹھا کر کے اور پھر وہ جاتی عمر اور اپنے خزانوں کے اندر اپنی مرضی کا لوٹ مار پھر آگے بڑھے گی. تو ان کا انٹرسٹ عوام نہیں ہے. عوام اگر وہاں چیز کو پکار کر رہی ہے، آج لوگ بے یار و مددگار کھڑے ہیں اور آپ جا کر ایک کشتی کے اندر بیٹھ کر آپ نے تصویر کھنچوائی اور آپ کہہ رہی ہیں کہ جب بارش آتی ہے تو رینز آتی ہے. یعنی یہ کیا بات ہوئی؟ انگلش کو ہی بارش کو انگلش کے اندر رینز کہتے ہیں. تو آپ اس کو جو ہے وہ کہہ رہی ہیں جی کہ بارش آتی ہے اور رینز آتی ہے، اور وہاں دریا کے کنارے کھڑے ہو کر ایک ویڈیو بنا کر اور پھر آپ چلی جاتی ہیں کہ دیکھیں یہ سارا سیٹ ہے اور ہم گراؤنڈ کے اوپر موجود ہیں. بھائی وہاں ہی اگر آپ آگے جاتے تو اس بستی کے اندر لوگ جہاں پر جا کر ہمارے لوگوں نے اور مختلف سوشل میڈیا کے لوگوں نے جا کر کور بھی کیا، اور جس حد تک ہے ہمارے گراؤنڈ کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز اور مختلف ٹکٹ ہولڈرز وہ جا کر امداد کر رہے ہیں. حقیقی معنوں کے اندر حکومت کے اندر آپ ہیں، آپ کو چاہیے تھا یہ جا کر کام کریں. آپ تو گراؤنڈ کے اوپر گئے ہی نہیں ہے. آپ تو ایک راوی کے کنارے کے اوپر کھڑے ہو کر ایک فوٹو لیا، اس فوٹو کے بعد آپ چلے گئے.
क्योंकि आपको ये है कि देखें आवाम नहीं, के मैं अंदर तो हमें पंचोता नजर साहब आए इस वक्त तो लोग एनडीए में जानते हो, हैं कि इस लोगों वक्त के एनडीए साथ में आप हो, नहीं जितनी खड़े जितनी प्रोविंशियल इस वक्त जो अथॉरिटीज़ हैं सब जो है पीडीए में हो, एनडीए में हो, सब काम कर रहे हैं। लोगों की जो है वो ऑब्वियसली हर चीज़ तो पूरी नहीं हो सकती, और मैं ये नहीं कह रही कि कोई इसका ये रीजनिंग है या कोई जस्टिफिकेशन है, पर जितना हुकूमत कर सकती है उस तरह हुकूमत कर रही है। मैं नहीं चाहती थी कि इसको सूबाइयत का जो है ना वो हम तासुर दें या हम इसको जो है वो पार्टी लाइंस पे जो है डिस्कस करें, बिकॉज ये कोताहियाँ जो हैं ये सबका इसमें जो है वो अपना अपना अपने अपने सूबे में सबकी यही चीज़ें। आप अब इस वक्त क्रिटिसाइज तो कर रहे हैं जो इस वक्त हमारे डिफेंस मिनिस्टर का बयान है या दूसरी जो पार्टीज़ हैं या दूसरे जो चीफ मिनिस्टर हैं, ज़रा अपने सूबे पे अगर आएँ जहाँ आपकी हुकूमत है पिछले 13 साल में, क्या आप मुझे बता सकते हैं वहाँ पे वो होटल क्यों कायम किया गया जब पानी ने उसको पानी बहा कर ले गया था पिछली दफ़ा? क्या आप बता सकते हैं कि क्या वजह है वहाँ पे वो दोबारा कायम हुआ, या क्या आप बता सकते हैं टिम्बर माफिया क्यों इतना राइज है? देखें बात ये है कि मैं तो बड़ा क्लियर मौका रखता हूँ कि जहाँ भी कब्जा किया गया है, किसी अमीर मकाम का घर है या किसी और का घर है, वहाँ उसको हटा के उसको बिल्कुल खारिज कर देना चाहिए। तो पहले ये दिन से होटल क्यों किसी नहीं घर आपने को हटाया, इस फिर जगह आपकी के पार्टी ऊपर ने नहीं क्यों नहीं बनना चाहिए। हटाया? नंबर 13 वन। साल से वो क्यों नंबर टू क्यों ये है कासिर थे कि हटाने में? इमरान खान का विजन जो है वो डैम था, डैम है, और उन्होंने आगाज भी किया। 11 हमारे केपी के अंदर जो है डैम्स के ऊपर काम जारी है, और 4 छोटे डैम जो हैं वहाँ पर पाया तकमील तक पहुँच गए हैं, और हमारा वहाँ लेकिन वो पर जो जो 100 डैम्स थे दरख्त जो खान लगाने साहब ने वाला बनाए मनसूबा थे, है वो जो वो 100 भी डैम्स जारी खान किए साहब हुए ने हैं, बनाए और थे, उसके उनका क्या तमाम होगा? फिगर जो हैं वो सोशल मीडिया के ऊपर भी हम शेयर करते हैं, वीडियोस भी शेयर करते हैं। हमारा वहाँ पर उस तरह का जो मुतलका जी, डिपार्टमेंट है वो उस पर काम चले जारी किए हुए है, लेकिन ये चले नहीं है चले कि हमारा मैं फोकस नहीं है। आपको तो मैं फोकस ज़रा ही मैं नहीं है, ज़रा आप तो अली गौहर साहब भी फोकस। साथ आ गए, उनको भी ज़रा गुफ्तगू में शामिल कर लूँ। अली साहब, मैं इसको अगेन एट द एक्सपेंस ऑफ रेपिटेशन आई डिड नॉट वांट टू मेक दिस अ पॉलिटिकल डिबेट, लेकिन जिस तरह ये चीज़ें चल रही हैं इस मुल्क में, चाहे वो डिफॉरेस्टेशन हो, चाहे वो जो है वो तजावुज़ात का मामला हो, चाहे और इश्यूज़ हों, ग्लोबल वार्मिंग एक हकीकत है, लेकिन इसमें आपको लगता है कि हमारी भी जो है वो कंट्रीब्यूशन इक्वली है और अक्रॉस द बोर्ड हम सब मतलब सब सूबों में यही मसले जो हैं वो नज़र आते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जो इस पर मैं समझता हूँ कि जो ओपिनियन है वो तो ज़्यादा जो जाहिर है कि एक्सपर्ट्स हैं जो उस फील्ड के, वो हमसे ज़्यादा बेहतर दे सकते हैं। लेकिन एक आम पाकिस्तानी की हैसियत से मैं बात करूँ तो बिल्कुल मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ कि एक मतलब है कि मनासुल कौम या जितनी भी हमारी सूबाई हुकूमतें हैं, उन्होंने, या हमारी वफाकी जितनी भी हुकूमतें हैं, वक्त के साथ साथ हमने अगर सिर्फ यही कहें कि हमने जंगलात नहीं लगाए या उस चीज़ में हमारी को कमी बेशी रही है, या हमारी जो मतलब है कि फ़ज़ाई आलूदगी है उस पर हमने प्रॉपर तरीके से एड्रेस नहीं किया उन इशूज़ पर, तो चले ये मान लेते हैं। लेकिन मेरी राय में मैं समझता हूँ कि सिर्फ ये चीज़ें मैटर नहीं करती, इसके साथ साथ पूरी दुनिया में एक जो ग्लोबल वार्मिंग का और जो वेदर क्लाइमेट चेंज हुआ है उसके असरात तकरीबन हर जगह पर है। देखिए, जो तरक्की अगर याफ्ता हमारे ममालिक है दरख्त वहाँ, होते तो शायद वो पानी जो है दरख्त जज्ब कर लेते। अगर ये बेचारे लोग जो हैं वो दरियाओं के किनारे पे घर ना बनाते तो शायद इनके घर भी बच जाते। ये तो चीज़ें हमने जो है वो खुद भी देखनी है ना। अगर हमारा हाँ, टिम्बर माफिया इस तरह ना करता, चीज़ें डिफरेंट होती, तो ये सारी कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स हैं। देखें, बात ये है कि आपकी बात ठीक है। मैं अब वो इस क्रिटिसिज्म में तो नहीं जाना चाहता, लेकिन मैं एक छोटी सी जरूर रिक्वेस्ट करूंगा। देखिए, मैं आज भी मैं अपनी अभी कंस्टिट्यूंसी से घर पहुंचा हूं और आपके प्रोग्राम में आया हूं। मेरी कंस्टिट्यूंसी का 65 किलोमीटर एरिया जो है वो दरियाए रावी के साथ साथ चलता है, मेरा मेरा हल्का। और मैं 3 दिन से उस इलाके के अंदर हूँ जहाँ पर सैलाब आया हुआ है। और ये आज सुबह से वो जो रेला है तकरीबन 2 लाख क्यूसेक का, वो मेरे ही हल्के से गुजर रहा है। और देखिए, बात ये है कि हमने वहाँ से मैं तो अपने एरिया की बात कर रहा हूँ। हमारे कोई भी जो बहुत बड़े देहात हैं वो उस सैलाब की जद में नहीं आए। उसकी वजह ये है कि हमारे बड़े देहात जो है वो मतलब है कि वो दूर है, वो दरिया के किनारे से दूर है। छोटी आबादियां हैं, फसलें जरूर लोगों ने दरिया के पेट के अंदर काश्त की हुई हैं, वो नुकसानात फसलों के जरूर हुए हैं। लेकिन जो को 5-4 के करीब ऐसी आबादियां थी जिनमें के मतलब लोग थे, उनको हमने
वहाँ से रेस्क्यू करके तो महफूज मकामात पर पहुँचाया गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के में। आपका एक हल्का, अल्लाह का शुक्र है कि उसमें तबाहकारी उस तरह नहीं हुई, बट दैट डजंट टॉक अबाउट द एंटायर कंट्री। वो तो मतलब ये तो एक हमारे मुल्क में जो है वो ओवरऑल एक मसला नजर आ रहा है। आपके हल्के की बात नहीं कर रहे, लेकिन ओवरऑल तो एक प्रॉब्लम आ रही है ये। मुझे एक ब्रेक का कहा जा रहा है, एक कथा कलामी के बाद एक छोटी सी ब्रेक का कहा जा रहा है। आप ही की तरफ आऊंगी ब्रेक से, जब वापस आते हैं गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। विल बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अली गौहर बलोच साहब की जानिब जाऊंगी। जी अली साहब, आप बात कर रहे थे कि इस वक्त आप नहीं समझते कि ये इशू जिसमें डिफॉरेस्टेशन है, जिसमें जो है वो तजावुज़ात का मामला है, वो एक को इतना बड़ा इशू है, एक को इतना बड़ा कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर है। मेरा बात करने का मकसद ये है कि बिल्कुल जो फैक्टर आप कह रही हैं तजावुज़ात का, वो बड़ा एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। और अगर मैंने अपने हल्के की मिसाल दी है तो वो इसीलिए दी है कि वहाँ पर बड़े देहात जो हैं वो बिल्कुल दरिया से हट के और ऊंची जगह पर हैं। इस वजह से फसलें तो बहुत ज़्यादा काश्त हुई थी दरियाई एरिया में, और वो काफ़ी नुकसान भी हुआ है। लेकिन जो आबादियाँ जिनका हमें खदशा था कि ये उसकी जद में आ सकते हैं, उनको हमने टाइमली रेस्क्यू करके महफूज मकामात पर पहुँचाया, उनके अरेंजमेंट्स किए। लेकिन ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि जो जिस तरह से आपने लाहौर में देखा कि ऐसी हाउसिंग सोसाइटीज बनी हुई थी जिनकी अप्रूवल देने वाले कौन थे, उसके बारे में तकारीर करने वाले कौन थे, लोगों को मोटिवेट करने वाले कौन थे कि भाई आप ये तो बड़ा कोई एक जबरदस्त किस्म का प्लान और प्रोग्राम है कि रावी के अंदर जो है वो मतलब है कलामी की माफी। मैं तो ये कहूंगी कि अगर ये एक परफेक्ट वर्ल्ड होता तो अब तक अकाउंटेबिलिटी जो है वो अपना रास्ता बना चुकी होती है। आप ऑब्वियसली इमरान खान साहब की तरफ और बुज़दार साहब की तरफ जो है लूट कर रहे हैं। खान साहब तो ऑलरेडी जो है वो जेल में, बुज़दार साहब को आप पकड़े क्यों नहीं पकड़ते आप? क्या इस मुल्क में कभी अकाउंटेबिलिटी होगी? मुझे ये बताएं, बिल्कुल आपकी बात ठीक है। जो केपीके में हुआ, जब वहाँ की जिसमें कि इनकी 3 साल से हुकूमत है, वहाँ से कितने दरख्त जब बह कर आए और वो पोल खुला कि कितना ज्यादा टम्बर माफिया जो है वो उनसे पूछा जाएगा। ये अभी इसका जवाब तो आप दे देना। बुज़दार साहब को पकड़े ना, और जो वो ब्यूरोक्रेट्स से जिन्होंने इसकी इजाजत दी, जिसने उस पेपर पे साइन किया है, उसको पकड़े, उसको अकाउंटेबल ठहराएं। अरबों का नुकसान आम शहरियों का हो गया है, उसका अजाला कोई नहीं करेगा। देखें, बात ये है कि ये बिल्कुल आपकी बात ठीक है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स की जानी चाहिए, और रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स होगी इंशाल्लाह। और जो भी उसकी जद में आएगा वो उसको जरूर उसकी सजा मिलनी चाहिए। और मैं समझता हूँ कि ये एक क्रिमिनल नेग्लिजेंस है, और ये किसी सूरत भी जो है वो मतलब है कि इसको इग्नोर नहीं किया जा सकता। और आप देखें कि इसके साथ साथ कम अज कम आइंदा आने वाले वक्त के लिए हमें वो आबादियां जो हमारे दरियाओं के किनारों पर हैं और जो रिस्क पर हैं, उसकी हमें रीप्लान करना होगा उन चीज़ों के बारे में, और उन आबादियों को कम अज कम जो है वो उस जगह से दूर हटाना होगा, और उसकी हमें दोबारा प्लानिंग की ज़रूरत है। और जो दरियाओं की गुजरगाहें हैं, वहाँ पर जो कोई आबादियाँ बनी हुई हैं जिससे हर साल वो प्रैक्टिस चलती है, और हर साल लोगों को निकालना पड़ता है, और हर साल लोगों के नुकसानात होते हैं। फसलों के नुकसानात को तो हम अवॉइड नहीं कर सकते, क्योंकि मैंने देखा है कि दरियाओं के अंदर भी वो लोगों की ज़ाती ज़मीनें भी हैं जहाँ पर वो फसलें काश्त करते हैं, लेकिन दरिया वक्त के साथ साथ अपना रुख भी तब्दील करते हैं। ये भी एक हकीकत है। कोई 2-4 किलोमीटर दाएं और बाएं ये होना किसी भी दरिया का ये एक मामूल का है। वो एक और चीज़ है, लेकिन प्रॉपर इस पे जो है वो सोसाइटीज़ बनना, रेस्टोरेंट्स, होटल्स बनना, वो मेरा ख्याल है उसकी इजाज़त नहीं देनी चाहिए। नईम साहब, लेट्स होप कि मैं सिर्फ पंजाब की बात नहीं कर रही, बट इवन अगर खैबर पख्तूनख्वा की बात की जाए तो चाहे किसी का भी होटल हो, चाहे वो इस वक्त गवर्नमेंट पार्टी से हो या इस वक्त अपोजिशन से हो, उसकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। लेकिन हमें जो नज़र आता है इस मुल्क में लीड कैप्चर है, और यही लोग घूम फिर के आज आपके पास हैं, कल किधर कहीं और आ जाएंगे, परसों कहीं और आ जाएंगे, बट वो कैप्चर करके रखते हैं और उसका कुछ होगा नहीं।
دیکھیں بات یہ ہے نا کہ آج عمران خان صاحب تمام پولیٹیکل وکٹمائزیشن کرتے ہوئے جھوٹے کیسز کے اندر جیل کے اندر ہیں. ان کا مقدمہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر نہیں لگتا. لیکن دوسری طرف آپ دیکھ لیں کہ نواز شریف صاحب لندن بیٹھے ہوئے ہوں اور پاکستان کے اندر ان کی بیل ہو بھی جاتی ہے، بلکہ اس کے اندر نہ بایو میٹرک کی ضرورت پڑتی ہے ان کی اور نہ ہی کسی اور چیز. نہیں اور مہندر صاحب دوسری ود طرف آل ڈیو اگر وہ ریسپیکٹ میں اس وقت صرف جو ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی اکراس دی بورڈ کی بات کرتی، لیڈ کیپچر کی بات کرتی. انفارچونیٹلی آئی ہیو ٹو انٹرجیکٹ دیئر. سیلاب کی بات ہوئی یا سوسائٹیوں کی بات جی ہوئی، میں اس نقطے پہ آنا جی چاہتا ہوں. دیکھیں جی انہوں نے جو بات کی کہ وہاں سے آبادیاں جو ہیں وہ دور ہونی چاہیے، سب سے پہلی بات میں اس سے جواب دینا چاہتا ہوں کہ سوسائٹی جو علی خان کی تھی، پارک کی سوسائٹی، اس کو عمران خان نے اپروو نہیں کیا تھا، کیونکہ عمران خان صاحب کا بیان جو ہے وہ واضح پڑا ہوا ہے. سر وہاں پہ نیو میٹرو سٹی بھی ہے، روڈا کی اور بھی چیزیں ہیں، سبات میں جو ہوا وہ چھوڑیں اس کو، میرا خیال ہے یہ دس از واٹ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ، یہ لیڈ کیپچر ہے. آن دیٹ نوٹ آئی ہیو ٹو انٹرجیکٹ. آپ دونوں کا بہت شکریہ کہ آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. اس وقت ہمارے ساتھ ڈائریکٹر پی ڈی ایم اے حمید اللہ صاحب بھی جو ہیں وہ موجود ہیں. حمید اللہ صاحب پلیزر ٹو ہیو یو ہیئر ود اس. یہ بتائیے حمید اللہ صاحب کہ 7 بجے کا ٹائم تھا کہ تربیلا کے جو سپل ویز تھے وہ کھولنے تھے. اس وقت کیا سچویشن ہے اگر ہمیں بتانا چاہیں آپ؟ جی اس وقت اگر آپ کے توسط سے آپ کے سوال کے جواب سے پہلے میں تھوڑا سا ٹائم یہ لینا چاہوں گا کہ ایک پیغام جو ہے تمام ویورز کے لیے کہ اس وقت سیلاب جو ہے وہ شدید قسم کا تینوں دریاؤں میں ہے، ستلج میں بھی، راوی میں بھی اور چناب میں بھی، اور کچھ تاریخی جو ہے نا وہ پرانے ریکارڈ بھی ٹوٹ رہے ہیں. تو اس کو سارے جتنے بھی دریا کے لیفٹ رائٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں یا جن کی کوئی زمیندارہ اس کے اندر تھا، تو ان سے ریکویسٹ یہ ہے کہ وہ چند چیزوں کا ضرور خیال رکھیں. نمبر 1، اگر ان کے گھروں کے اندر کوئی بیسمنٹ ہے تو خدا را بیسمنٹ میں مت سوئیں، سامان نہ رکھیں. الیکٹریکل اپلائنسز جو ہیں ان کو بھی وہاں سے اٹھا لیں، یو پی ایس وہاں نہ ہو. اور جو ضلعی انتظامیہ کی طرف جو ہدایات جاری ہوئی ہیں ان پہ منوعاً عمل کرے کہ جس وقت انہوں نے بتایا کہ فلان ٹائم پہ آپ کو یہ علاقہ چھوڑ دینا چاہیے، تو یہ مذاق نہیں ہے. اس وقت پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا سیلاب جو ہے وہ تینوں دریاؤں میں آ رہا ہے. تو وہ اس پہ منوعاً عمل کریں، اور پھر اپنے لیے اگر کوئی محفوظ مقام ہے تو کم از کم وہاں پر کچھ دن کے لیے اپنی خوراک جو ہے وہ محفوظ کر لیں، تاکہ خدا نہ خواستہ اگر پانی اس میں ارد گرد آ جاتا ہے اور اگر کوئی پریشانی کی وجہ بنتی ہے تو وہ ہیلپ لائن جو ہے ریسکیو کی، اس کے اوپر ضرور 1129 اور 1122 اس پہ ضرور رابطہ کر کے ان کو اپنے اطلاع دیں. موبائل فون جو ہیں وہ ان کو چارج رکھیں اور اس کے اندر بیلنس بھی رکھیں، خدا نخواستہ کسی وقت ضرورت پڑ سکتے ہیں. جی اب آئیں آپ کے سوال کی طرف. جی پلیز. جی سوال میرا یہ تھا کہ یہ ٹائم دیا گیا تھا 7 بجے کا غالباً ٹائم تھا کہ تربیلا کے سپل ویز جو ہیں وہ کھولنے تھے، اور اس سے یہ کیونکہ لاسٹ ٹائم جب 2 مہینے پہلے ہوا تھا یہ تو لو ٹو میڈیم فلڈ واز ایکسپیکٹڈ ان ہری پور، نوشہرہ، ثوابی. اس وقت بتائیں گے کیا سچویشن ہے اس وقت؟ دیکھیں جی وہاں پر جو دریا سندھ ہے نا وہاں پر 4 لاکھ 5 لاکھ گزر چکا ہے ابھی، اور وہاں پر نارمل ہے. وہ اتنا بڑا دریا ہے، اس کو مائٹی انڈس کہتے ہیں. وہ 12 13 20 کلومیٹر پھیلا ہوا ہے. تو اس کے اندر 2-3 لاکھ کا جانا کوئی اتنا ایشو والا نہیں ہے اس کی. اور دوسرا یہ ہے کہ دریا سندھ کے اوپر کوئی اتنی زیادہ بارش نہیں ہے. تو اگر وہ سپل ویز کھولتے بھی ہیں تو وہ پہلے تقریباً وہ 2 لاکھ 2.5 لاکھ 3 لاکھ تک تو نارمل وہ چل رہا ہوتا ہے جو یہ بارشوں کا سیزن ہے. تو اس لیے اس کی پریشانی نہیں ہے. نہیں لیکن حمید اللہ صاحب پریشانی جو ہے نا لاسٹ ٹائم جب یہ ہوا تھا 2 مہینے پہلے جب تھا تو اس وقت ہری پور، نوشہرہ اور ثوابی میں یہ خدشہ تھا کہ جو سیلاب ہے وہ لو ٹو میڈیم لیول فلڈ آ سکتا ہے. کیا اس دفعہ یہ ہماری کوئی خدشات ہیں یا کوئی ان دا لائن آف ڈینجر ہیں یہ علاقے؟ آج سے 15 دن پہلے جو ہے وہ آپ لو ٹو میڈیم کی بات کر رہے ہیں، ہائی گزر چکا ہے انڈس کے اندر، 5 لاکھ سے اوپر گیا ہے. اب پچھلے ہفتے جو ہے نا وہ 5.5 لاکھ تک تھا. تو وہ بہت بڑا دریا ہے، اس کا پرابلم نہیں ہے، نہ اس کی پریشانی والی کو بات ہے. پریشانی تو دوسرے دریاؤں میں ہے جو تقریباً ڈیزرٹر دریات ہے جن کے بیڈ ہی ختم ہو چکے ہیں.
یہ آپ اس کو دیکھیں، جو راوی ہے وہ 1988 میں آیا تھا پانی، اس کے بعد وہ دریا کا نام و نشان ہی کوئی نہیں رہ گیا، اب پانی آتا ہی نہیں ہے، تو وہ دریا کے اندر جو ریت ہے وہ اس نے حساب برابر کر دیا، بیٹ ختم ہو گیا، اب حمید پھیل اللہ گیا ہے صاحب پانی بالکل ساری۔ بالکل ٹھیک، وہ راوی بالکل دیکھ لیا ہم نے، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ۔ مجھے اس وقت یہ بتائیے کہ اگر بات کی جائے اس وقت جو آپ نے جو کیمپس لگائے ہیں اس میں ابھی ہم دیکھ رہے تھے کہ اس میں آبویسلی گورنمنٹ جتنا کر سکتی ہے، جتنی کوشش ہے گورنمنٹ کی وہ اس طرح کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن کیونکہ بارشیں جو ہیں وہ جاری و ساری ہیں اور ٹینٹس میں پانی بھی آ رہا ہے، سارا ہو رہا ہے، تو کیا کوئی اس طرح کے انتظامات ہیں لاہور کی اگر بات کریں کہ کسی مطلب بہتر جگہ پہ جو ہے وہ منتقل ہو سکتے ہیں ٹینٹس؟ کیونکہ یہ ابھی جو آج دیکھنے میں آ رہا تھا کہ جو اسکن کنڈیشنز ہیں وہ بہت زیادہ جو ہیں وہ ایرپٹ کر رہی ہیں، اسکن ڈیزیزز بہت ایرپٹ کر رہے ہیں، سو اگر اس کے بارے میں بتانا چاہیں۔ دیکھیں جی، پانی کا ریلا جو ہے وہ تو گزر چکا ہے نا، راوی سے جو وہ تو بلوں کی پہنچ چکا ہے، تو پیچھے جو ہے وہ پانی تقریباً کوئی 70-77 کے قریب جو ہے پیچھے سٹارٹ میں جہاں سے انڈیا سے پانی داخل ہوتا ہے اتنا رہ گیا ہے، تو وہ تو گزر گیا ہے، تو اس لیے اب تو پانی ریسیڈ ہو جائے گا، ہر کوئی کیمپ میں رہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے ان کو۔ اچھا، کیمپ میں رہنے کی ضرورت نہیں، تو اور آپ یہ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اچھا آنے والے کتنے دنوں کے لیے کیمپس میں جو ہے یہ عارضی کیمپس جو ہیں لگے رہیں گے؟ پھر آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ 2-3 دن میں آپ کا مطلب ختم ہو جائیں گے یہ؟ دے کین گو بیک ٹو دیئر دیکھیں جی، ہاؤسز؟ جب پانی ریسیڈ کر جائے گا تو اس کے بعد ان کے یہ دیہاتوں والے وہ مکان نہیں ہے، یہ بڑے مکان ہیں، سیمنٹڈ مکان ہیں، کنکریٹ کے بنے ہوئے ہیں، تو ان کو ایسا کوئی پرابلم نہیں ہوتا، تو وہ جا سکتے ہیں، نمبر ایک۔ نمبر دو، جی امید اللہ صاحب، جو بٹ آپ نے کچھ یہ آپ نے obviously دیکھا نا وہ پروونشل کیمپ، ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہے، تو آپ نے کچھ اس کا کوئی ٹائم فریم رکھا ہے کہ غالباً کب تک یہ آپ کی ایکسپیکٹیشن کیا ہے کہ کب تک یہ لوگ اپنے گھروں میں واپس جا سکتے ہیں؟ اچھا ایک تو یہ ہے کہ ان کو جو ہے ہمارے منسٹر صاحب جو ہیں اور وہ انہوں نے پورے کا پورا علاقہ جو ہے وہ وزٹ کیا ہے، ایک ایک وہ کیمپ دیکھ چکے ہیں، ایک ایک جگہ، وہ لاہور کے ہی رہنے والے ہیں خواجہ سلمان رفیق صاحب، تو وہ ایک ایک چپے سے واقف ہیں، انہوں نے پورے کا پورا دیکھا ہے، ہمارے ڈسٹرکٹ جی میں نے ایڈمنسٹریشن جو بالکل ہے کل وہ سلمان رفیق وہاں صاحب پر کا موجود انٹرویو ہے، بھی کیا، انہوں نے بالکل ان صرف کو وقتی طور بالکل وہ پر واقف ہیں کہ کدھر کدھر کیا ہے، بٹ آل آئی ایم ٹرائنگ ٹو آسک یو از کہ آپ نے کہا ابھی یہ ریسیڈ کر رہا ہے، ریلا گزر چکا ہے، ریسیڈ کر رہا ہے اور واپس گھر جا سکیں گے، تو اس کا مطلب کوئی بھی آپ نے ٹائم فریم جو ہے تعین نہیں کیا۔ اچھا یہ بتائیے، ابھی جو اس پہ یہ رپورٹس چل رہی ہیں اس میں ایک چیز جو آبویسلی اگین گورنمنٹ جتنی کوشش کر سکتی ہے گورنمنٹ پرووائڈ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن خواتین کے حوالے سے جو مسائل آ رہے ہیں، وہ بات سینیٹیشن کے جو مسائل آ رہے ہیں کہ وہاں پہ پراپر جو ہے وہ واش روم فیسلٹیز نہیں ہیں، اس پہ بہت زیادہ اس وقت جو اسپیشلی جو ہمارا پرائیویٹ میڈیا ہے اس پہ بہت زیادہ سوالات اور کرٹیسزم بھی ہو رہا ہے، تو اگر آپ اس کا جواب دینا چاہیں کہ کیا کچھ سہولیات جو ہیں وہ فراہم کرنے کی پائپ لائن میں ہیں کچھ، اگر آپ اس پہ بتانا چاہیں۔ اس وقت تک 3,000 جو ہے نا وہ ڈگنیٹی کٹس جو ہیں، جس کو آپ خواتین کا جو آپ پرابلم بتا رہی ہیں، وہ ڈگنیٹی کٹس جو ہے نا وہ بھی ڈسٹریبیوٹ کی گئی ہیں، تاکہ یہ پہلے نہیں ہوتا تھا، یہ اب جو ہے نا باقاعدہ طور پر ہر جگہ پر جہاں پر بھی ریلیف کا اٹس ایکسٹریملی کمینڈیبل اگر ڈگنیٹی کٹس جو ہیں وہ دی گئی ہیں، ایکسٹریملی کمینڈیبل، دس از ایگزیکٹلی واٹ واز ایکسپیکٹڈ کہ کیونکہ ایک فیمیل چیف منسٹر ہیں جو لیڈ کر رہی ہیں، تو وہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ چیزیں کچھ مختلف ہوں گی باقی صوبوں سے، بالکل اٹس کمینڈیبل۔ آل آئی ایم ٹرائنگ ٹو آسک از کہ جو اس وقت نجی ٹی وی چینلز پہ جو میں نے بات کی سینیٹیشن کی بات، واش روم فیسلٹیز کی بات، بہت زیادہ اس کو بار بار اٹھایا جا رہا ہے، اسٹیٹ ٹیلی ویژن پہ میں یہی چاہ رہی تھی کہ آپ اس کو کلیئر کر دیں ذرا، واش روم فیسلٹیز کی جو اس وقت بات بار بار خواتین کے حوالے سے اٹھائی جا رہی ہے۔ ہاں وہ جب یہ ایک وقتی طور پر دیکھیں جی، یہ جہاں پر کیمپ ٹینٹ لگتا ہے نا، تو وہاں پر فیسلٹی تو ساتھ ایک بنایا تو جاتا ہے عارضی جو ہے نا، وہ ایک ٹوائلٹس وغیرہ بنائے جاتے ہیں، لیکن وہ عارضی طور پہ کیمپ بنتا ہے، کیونکہ وہاں پر لوگوں کو رکھا نہیں جا سکتا، کیونکہ اس شدید گرمی میں ایک ٹینٹ کے اندر تو لوگوں کو نہیں بٹھایا جا سکتا نا، تو وہ وقتی طور پہ وہاں پر وہ لینڈ ہوتے ہیں، پھر اس کے بعد ان کو جو ہے باقاعدہ جو حمید اللہ صاحب سکولز آپ ہیں کا ان کو بہت بہت شکریہ کہ آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا، لیٹس سی کہ آنے والے دنوں میں جس طرح کہا جا رہا ہے کہ جی پانی کا لیول جو ہے نیچے ہے، تو یہ لوگ اپنے گھروں تک جو ہے وہ واپس منتقل ہو سکیں، اور جو انہوں نے بات کی کہ ڈگنیٹی کٹس جو ہیں وہ خواتین کو دی جا رہی ہیں، تو ایٹ دی ایکسپینس آف ریپوٹیشن، کیونکہ بہت زیادہ اس پہ سوال ہو رہا تھا اینڈ رائٹفلی سو، تو اگین آئی تھنک دس از اے کمینڈیبل ایفرٹ بائی چیف منسٹر پنجاب کہ انہوں نے خواتین کے بارے میں جو ہے وہ اس طرح سوچا، اور لیٹس ہوپ کہ آنے والے دنوں میں سچویشن جو ہے وہ بہتر ہو سکے، بیکاز جتنی مرضی فیسلٹیز کیمپس میں دے دی جائیں اپنے گھر کا متبادل کچھ نہیں ہو سکتا۔ آن دیٹ نوٹ ویل کلوز ٹوڈیز پروگرام، ویل سی یو ٹمارو، گڈ نائٹ اینڈ اللہ حافظ۔